بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل ایم جی ایچ اسٹوڈیو. میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد جمال. آج 12 اکتوبر 2019 ہے. سعودی عرب کے مختلف بینکوں سے سعودی ریال کا تازہ ترین ریٹ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم بات کریں گے کہ اس وقت سعودی عرب کے مختلف بینکوں میں سعودی ریال کا کیا ریٹ چل رہا ہے. پاکستان، انڈیا، نیپال یا بنگلہ دیش آپ پیسے بھیجیں گے، آپ کو کون سا بینک آج سب سے زیادہ سعودی ریال کا ریٹ دے گا، تاکہ آپ بھی اسی بینک کے ذریعے سے پیسے بھیج کے فائدہ اٹھا سکیں. اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. تو یہ دوستو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں تازہ ترین سعودی ریال ریٹ سے. سب سے پہلے آغاز کرتے ہیں ایس ٹی سی سے. ایس ٹی سی پے اپلیکیشن کا آج پاکستان کے لیے جس وقت ایک ریال کا ریٹ چلا ہے وہ 41.17 روپے کا، جبکہ انڈیا اگر پیسے بھیجیں گے ایس ٹی سی پے اپلیکیشن کے ذریعے آپ کو ملے گا 18.56 روپے ایک ریال کا ریٹ. اور اگر نیپال کے لیے بات کریں تو نیپال کے لیے ایس ٹی سی اس وقت ایک ریال کا ریٹ دے رہا ہے 30.07 روپے کا، جبکہ بنگلہ دیش کے لیے اس وقت ریٹ چل رہا ہے 22.39 روپے کا. ایس ٹی سی کی اپلیکیشن آپ کو پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کرنی ہوتی ہے، اس کے بعد آپ نے وہاں پہ اپنا اکاؤنٹ بنانا ہے اور اس کے بعد آپ اپنے پیسے ٹرانسفر کر سکتے ہیں. دوسرے نمبر پر ہمارے پاس ہے فوری بینک. فوری بینک آج پاکستان کے لیے اس وقت جو ایک ریال کا ریٹ دے رہا ہے وہ 41.03 روپے کا. اگر آپ فوری بینک سے پیسے انڈیا ٹرانسفر کریں گے ایک ریال کا ریٹ 18.65 روپے کا، جبکہ نیپال کے لیے فوری بینک اس وقت ایک ریال کا ریٹ دے رہا ہے 29.95 روپے، اور بنگلہ دیش کے لیے فوری بینک ایک ریال کا ریٹ ہے 22.36 روپے کا. تیسرے نمبر پر ہمارے پاس موجود ہے تحویل الراجی. تحویل الراجی کے ذریعے سے پیسے پاکستان بھیجیں گے، آج ریٹ کم ہے 40.92 روپے ایک ریال کا ریٹ ملے گا. انڈیا کے لیے بات کریں تو انڈیا کے لیے 18.56 روپے، نیپال کے لیے راجی بینک دے رہا ہے 29.30 روپے، جبکہ بنگلہ دیش کے لیے راجی بینک کا اس وقت ایک ریال کا ریٹ چل رہا ہے 22.17 روپے کا. تحویل الراجی کے بعد ہمارے پاس ہے کوئک پے. این سی بی کوئک پے الاہلی بینک، جن لوگ کارڈ بنا ہوا ہے وہ کارڈ کے ذریعے سے پیسے پاکستان بھیجیں گے، ایک ریال کا ریٹ ملے گا 40.39 روپے کا. انڈیا کے لیے کوئک پے 18.36 روپے، جبکہ نیپال پیسے بھیجنے پہ این سی بی کوئک پے کا آج کا اوپننگ ریٹ ہے 29.03 روپے کا، اور بنگلہ دیش کے لیے 22.02 روپے. آخر پہ بات کرتے ہیں انجاز بینک کی. انجاز بینک آج پاکستان کے لیے اس وقت ایک ریال کا ریٹ دے رہا ہے 41.01 روپے کا، جبکہ انڈیا کے لیے انجاز بینک کا اوپننگ ریٹ 18.57 روپے، نیپال کے لیے انجاز بینک 29.45 روپے، اور بنگلہ دیش کے لیے 22.15 روپے. جی تو دوستو یہ تھے آج سعودی عرب کے مختلف بینکوں کے سعودی ریال کے اوپننگ ایکسچینج ریٹ. اوپننگ ریٹ کسی وقت بھی تبدیل ہو سکتا ہے، بینک میں سارا دن ریٹ ایک جیسا نہیں رہتا. آپ جس بینک سے پیسے بھیجیں اور آپ کو جو سعودی ریال کا ریٹ ملے ہمیں ضرور میسج کیجئے یا پھر ہمیں کمنٹ کیجئے. آخر پہ آپ کو ہمارا واٹس ایپ نمبر بھی ملے گا، اگر آپ کا کوئی سوال ہو سعودی عرب کے حوالے سے آپ ہمیں واٹس ایپ پہ سوال بھی بھیج سکتے ہیں یا پھر اس ویڈیو کے نیچے بھی کمنٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں بیل آئیکون پریس کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے.